बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। इसराइल का ईरान पर हमला एक मुनफरिद तजिया, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। 12 और 13 जून जुमेरात और जुमा की रात के वक्त इसराइल ने तकरीबन 200 जहाज़ों की मदद से ईरान पर ताबड़तोड़ हमले किए हैं। इसराइली वज़ीर आज़म के मुताबिक ये हमले इसराइली मकासद को हासिल कर लेने तक जारी रहेंगे। इन हमलों के बाद इसराइल ने दोबारा जुमा के रोज़ फिर ईरानी शहरों और ईरान की फ़ौजी और एटमी तंसीबात पर दोबारा हमले भी किए हैं। बाज़ इतलात के मुताबिक ईरान ने भी इसराइल की तरफ तकरीबन 100 के करीब ड्रोन्स फायर किए हैं, लेकिन इन ड्रोन्स में से अक्सरियत जो है उसको फ़ज़ा में ही तबाह कर दिया गया था। ईरानी मीडिया के मुताबिक इसराइली हमलों की वजह से ईरान की अफवाज के 20 के करीब आला फ़ौजी कमांडर मारे गए हैं और 6 टॉप के एटमी साइंसदान भी इस वक्त तक मारे जा चुके हैं। ईरान के इलाका नातांस में वाक़े यूरेनियम एनरिचमेंट सहूलत पर इसराइली हमलों की वजह से खासा नुकसान हुआ है। ताहम बैनुल अक़वामी एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के सरबराह मारियानो ग्रासी ने कहा है कि इस एटमी सहूलत पर मौजूद जो एजेंसी के इंस्पेक्टर्स हैं उनके मुताबिक इलाका में कोई इजाफी न्यूक्लियर रेडिएशन या ताबकारी के असरात अभी तक नहीं पाए गए। पहले तो अमरीकी हुक्मरान इनकार करते रहे कि इनका इसराइल के इस हमले से कोई तल्लुक़ नहीं, लेकिन अब सदर ट्रंप की आज 13 जून की ये धमकी सामने आई कि ईरान जारी न्यूक्लियर माहदे की शराइत फौरी तौर पर मान कर इस माहदे पर दस्तखत कर दे, वरना हो सकता है कि मज़ीद देरी हो जाने पर ईरान के पास कुछ भी ना बचे। वाज़ेह रहे कि इसी साल 12 अप्रैल को अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं उनको ख़त लिखा था और कहा था कि यूरेनियम एनरिचमेंट बंद कर देने वाले माहदे पर ईरान 60 दिन के अंदर अंदर दस्तखत कर दे और अगर नहीं करता तो फिर नताइज भुगतने के लिए तैयार रहे। अब नाजरीन, 12 अप्रैल को इसी साल ये ख़त लिखा जाता है और ऐन जुमेरात 12 जून की शाम को जब 60 दिन मुकम्मल हो जाते हैं तो साथ ही इसराइल ईरान पर हमला कर देता है। और फिर 13 जून को अपने पहले बयान में ही सदर ट्रंप कह रहे हैं कि अगर ईरान अपने आप को बचाना चाहता है तो वो फौरी तौर पर एनरिचमेंट वाले माहदे पर दस्तखत कर दे, और अगर ईरान अभी भी दस्तखत नहीं करता तो फिर ईरान की सलामती की कोई ज़मानत नहीं दी जा सकती। तो अब आप खुद ही अंदाज़ा लगा लें कि दुनिया की इस सुपर ताकत के सरबराह के कितने चेहरे हैं जो वो मुख्तलिफ़ वक्तों में दुनिया को दिखलाते रहते हैं। यानी एक तरफ कहते हैं कि हमारा इस इसराइली हमले में कोई लेना देना नहीं, कोई अमल दखल नहीं, और दूसरी तरफ ये जो अभी आपको सारी चीज़ें बताई हैं ये चीज़ें वाज़ेह कर रही हैं कि ये सारा कुछ अमरीकी आशीर्वाद पर ही हो रहा है। अब भी अमरीकी हुकूमत बज़ाहिर अपने आप को इस मामले से दूर रखने की कोशिश कर रही है, लेकिन मसला ये है कि आज के डिजिटल दौर में एक ही वक्त में सारी दुनिया की आँखों में धूल नहीं झोंकी जा सकती। अमेरिका और इसराइल एक जान दो कालिब हैं, इसका सबको इल्म है। इसराइल अमेरिका के बगैर इस दुनिया के नक्शे पर मौजूद ही नहीं रह सकता। रहा ईरान का मामला कि वो इसराइल की मदद करने की वजह से इस खित्ते में मौजूद अमेरिकी अफवाज पर भी हमले कर सकता है, तो नाजरीन ये आप चीज़ नोट कर लें कि ईरान में अब इस किस्म की कोई सकत या ताकत बाकी नहीं रह गई कि वो अमरीकी अफवाज की जो वो इस खित्ते में हैं मिडल ईस्ट के, उन पर कोई हमले करे। ना तो वो कोई ऐसी हरकत करेगा और ना ही कोई अमरीकी अफवाज पर वो हमला करेगा। ईरान ने इसराइल पर जवाबी हमला किया तो है और 100 के करीब ड्रोन इसराइल की तरफ फायर भी किए हैं, लेकिन जैसे अभी शुरू में भी बताया था कि वो सब फ़ज़ा में ही तकरीबन तबाह कर दिए गए। पहले भी नाजरीन आपको इल्म है कि ईरान ने इसराइल पर सैकड़ों ड्रोन्स और मिसाइल मारे थे और उनका क्या हशर हुआ था इसका कुल आलम को इल्म हो चुका है। अब भी अगर ईरान बेशक हज़ारों ड्रोन्स और मिसाइल मार ले कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि जो डिफेंस सिस्टम है इसराइल का या फ़ज़ा में मार देने वाला
اس کا بہرحال ابھی تک کوئی توڑ نہیں ہے ایران کے پاس۔ وہ اپنے ڈرونز اور میزائل اگر ضائع کرنا چاہتا ہے تو بے شک ہزاروں کی تعداد میں فائر کرتا رہے۔ اسی طرح اگر اس وقت ایران خلیج فارس میں ابنائے حمص کے تجارتی راستے کو بند کرنے کی کوئی حرکت کرتا ہے تو پھر امریکہ اسے خود ہی چھٹی کا دودھ یاد کرا دے گا، اور یہ امریکہ نے اسے کہہ دیا ہے کہ ایسی حرکت بھی مت کرنا۔ اب چاہے امریکہ نے اسرائیل کی مدد کی ہو یا نہیں، ایران کو خود بھی یقین ہے کہ یہ دونوں ممالک ایک ساتھ ہیں۔ اگر ایران نے امریکی اثاثوں کو نشانہ نہ بھی بنایا تو امریکی اسٹیبلشمنٹ ٹرمپ پر دباؤ ڈال سکتی ہے کہ وہ اسرائیل کی مدد کے لیے فوجی کارروائی کا حکم دیں۔ لیکن اگر ٹرمپ ایسا کرتے ہیں تو نہ صرف وہ مشرق وسطیٰ میں ایک بڑی جنگ میں کود سکتے ہیں بلکہ اپنے سیاسی حامیوں کو بھی ناراض کر سکتے ہیں۔ تو فی الحال اسی لیے صدر ٹرمپ ایران پر انریچمنٹ معاہدے کے لیے دباؤ ڈال رہے ہیں کہ وہ اس پہ دستخط کر دے۔ لیکن اگر وہ کسی وجہ سے اپنے اس ارادے میں کامیاب نہیں ہوتے تو پھر دیکھنا پڑے گا کہ ان کا اگلا رد عمل کیا ہوتا ہے۔ بظاہر لگتا تو نہیں کہ امریکہ براہ راست اسرائیل ایران جنگ میں کودے گا۔ پاکستان کے جو تازہ بنائے گئے فیلڈ مارشل صاحب ہیں، آج کل وہ امریکہ یاترا پر ہیں۔ پاکستان کے بلوچستان کے صوبے کا بڑا حصہ ایران کے ہمسائے میں ہے۔ ماضی میں بھی پاکستانی فوجی سربراہ امریکی خواہشوں کے سامنے رقوم کے عوض لیٹ جایا کرتے تھے، تو کوئی علم نہیں یا کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ اس بار ایران کو سبق سکھلانے کے لیے پاکستان کا صوبہ بلوچستان امریکی ڈسپوزل پر رقوم کے عوض کر دیا جائے۔ اب اسرائیلی حملے کی شدت کو دیکھ کر یہ سوال ضرور ذہن میں اٹھتا ہے کہ آخرکار ایران کی جو ایئر ڈیفنس ہے وہ کہاں تھی، اور ایران نے خود پیشگی حملہ کیوں نہیں کیا جبکہ وہ کئی دنوں سے آپریشن ٹرو پرومس 3 کی باتیں کر رہا تھا۔ اب جبکہ ایران اس اسرائیلی حملے کی وجہ سے بہت ہی کمزور ہو چکا ہے اور اب اسرائیل بھی بہت زیادہ الرٹ ہے اس وقت، تو ایران کے لیے اگر کوئی وہ حملہ کرتا ہے تو فتح کے امکانات پہلے سے بہت کم ہو چکے ہیں۔ لہٰذا نزدیکی مستقبل میں ایران کی طرف سے کسی بڑی کارروائی کے یعنی اسرائیل کے خلاف کسی بھی بڑی کارروائی کے امکانات اب معدوم ہو گئے لگتے ہیں۔ اب اگر فرض کرتے ہیں کہ ایران بڑا حملہ نہیں کرتا یا اسرائیل ایران کے رد عمل کی وجہ سے پسپا ہو جاتا ہے، یا پھر ایران جو ہے وہ اسرائیل کے مزید کچھ حملے برداشت کر لیتا ہے، تو شاید پھر کوئی بڑی جنگ نہ ہو۔ لیکن اس صورتحال میں بہرحال ایک سرد جنگ جیسی صورتحال اس خطے میں پیدا ہو سکتی ہے، اور پھر اس کے نتیجے میں ایران پر مزید معاشی پابندیاں، سائبر حملے اور دہشت گردی اور اندرونی انتشار جیسے ہتھ کنڈے جو ہیں وہ اسرائیل اور امریکہ آزما سکتے ہیں۔ اسرائیل ابھی تک ایران کو اپنے وجود کے لیے دشمن سمجھتا ہے اور اسی وجہ سے وہ اس پہ حملے کرتا رہتا ہے۔ اب جو تازہ ترین اس وقت صورتحال بن چکی ہے اس کے مطابق ایران کا اپنا وجود بھی اب شدید خطرے میں پڑ گیا ہے، اور اگر اس وقت جو کہ بظاہر ناممکن سا لگ رہا ہے لیکن پھر بھی اگر کر کے کہہ سکتے ہیں کہ اگر ایران فیصلہ کن جوابی وار نہیں کرتا یا اپنا ایٹمی پروگرام فوری طور پر مکمل نہیں کرتا تو اسرائیل امریکی تعاون کے ساتھ اس بحران سے فائدہ اٹھا کر ایران کو بہت زیادہ کمزور کر دے گا۔ اب اس پروگرام کے آخر میں ایرانیوں کے لیے ایک نقطہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ یہی ایران شاہی ایران کے دور میں اسرائیل اور امریکہ کا بہترین دوست ہوا کرتا تھا۔ ایران جو ہے اس کا نہ تو اسرائیل کے ساتھ کوئی بارڈر لگتا ہے، نہ ہی ان کی آپس میں کوئی تجارتی یا معاشی مخاصمت ہے۔ اگر اسرائیل کے ہمسایہ مسلم ممالک اردن، لبنان، شام، مصر اسرائیل کے ساتھ امن اور شائستگی کے ساتھ گزارا کر رہے ہیں، تو یہ جو ایرانی ملا ہیں ہزاروں میل دوری کے باوجود اسرائیل سے آخر پرخاش کیوں رکھتے ہیں؟ طاقتوروں سے دشمنی نبھانے کے لیے پہلے کم از کم دشمن جتنی طاقت بلکہ اس سے زیادہ طاقت، وسائل اور قوت حاصل کرنی پڑتی ہے۔ ایرانی ملا پہلے یہ مطلوبہ طاقت اور قوت حاصل کریں تو پھر کوئی بات بنتی ہے، لیکن یہاں تو بالکل الٹ ہو رہا ہے کہ یہ جو ایرانی ملا ہیں یہ مطلوبہ طاقت اور قوت حاصل کرنے کی بجائے ان کے پاس پہلے سے جو موجود طاقت اور قوت ہے اس کو بھی وہ دن بدن کھو رہے ہیں۔
اس پر بھی ایرانی حکمرانوں کو، خاص کر جو ان کے سپریم لیڈر ہیں یا جو بھی اس وقت فیصلہ کن پوزیشنوں میں ان کے حکمران ہیں، ان کو ان باتوں پر غور کرنا چاہیے کہ یہ آخر اسرائیل کے ساتھ وہ دشمنی کر کس بیس پہ رہے ہیں اور کیوں انہوں نے اس دشمنی کو جاری رکھا ہوا ہے۔